क्या तहरीक इंसाफ को जनरल आसिम मुनीर के नाम पे कोई थोड़ा सा भी है शिकवा कि बस ठीक है? मैडम, कुछ दिन पहले राणा सनाउल्लाह साहब का एक बयान आया है कि खान साहब को मुल्क दुश्मन एजेंसियों से ख़तरा है उनकी जान को। पाकिस्तान की मैं तो बदकिस्मती कहूँगी कि हमारे मुल्क के जो क्रिमिनल्स हैं, शहबाज शरीफ को देख लें आप, सबसे अहम वजारत इंटीरियर मिनिस्टर जो कि टेररिस्ट खुद है, दहशतगर्द है। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन शहजाद मुग़ल और आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क पाकिस्तान की सियासत अपने मुश्किल वक्त से गुजर रही है और पाकिस्तान की सियासत का इस वक्त महावर सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा, पंजाब हुकूमत की तर्जुमान मुस्तफा जमशेद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं मौजूदा हालात पर। अस्सलाम वालेकुम मैडम, एक तो आपको शुक्रिया ने वक्त दे दिया। तो मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि खान साहब चूँकि कल से दोबारा फिज़िकली लॉन्ग मार्च में शिरकत कर रहे हैं, तो इससे पहले भी खान साहब पे कातिलाना हमला हो चुका है। तो कुछ दिन पहले मैं बैठा था इमरान रियाज खान साहब के साथ, उन्होंने मुझे ये खबर उन्होंने बताया कि अचानक उनको कोई मैसेज आया कि खान साहब की जान को बड़ा ख़तरा है और दोबारा उन पर हमले की प्लानिंग हो चुकी है। क्या आपके पास इस तरह की कोई खबरें हैं? देखिए, बहरहाल खान साहब की जान को ख़तरा है और वो अभी टला नहीं है, और हम ये पॉसिबल ऑप्शंस जितनी भी हैं, ह्यूमनली पॉसिबल ऑप्शंस उनकी सिक्योरिटी से रिलेटेड, हम उनको हर सूरत इंशाल्लाह पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ जो फेडरल गवर्नमेंट है उनसे रिलेटेड भी कुछ चीज़ें, जैसे हम खान साहब फ्लाई करके ही जा सकते हैं और वही उनके लिए सेफेस्ट वे है टू ट्रैवल, उनकी हेल्थ को भी देखते हुए और बाकी सेफ्टी मेजर्स को भी देखते हुए, बिकॉज़ उनको बाय रोड जिस तरह के थ्रेट्स हैं हम ट्रैवलिंग नहीं करा सकते। तो इंशाल्लाह बाकी जो पॉसिबल अरेंजमेंट्स हैं उनको हम किसी सूरत भी इग्नोर नहीं करेंगे। फिर आपको पता है कि अल्लाह ने उनको जैसे दूसरी ज़िंदगी दी, जैसे उनकी जान अल्लाह ने बचाई, पाकिस्तान को बचाया 22 करोड़ अवाम की दुआओं के सदक़े, तो आगे भी हिफाजत करने वाला बहरहाल ज़्यादा बड़ा है। मैडम, कुछ दिन पहले राणा सनाउल्लाह साहब का एक बयान आया है कि खान साहब को मुल्क दुश्मन एजेंसियों से ख़तरा है उनकी जान को। इस बयान से आप क्या अख़ज़ कर पाएंगे? देखिए, राणा सनाउल्लाह इंतहाई बेहुदा शख्स है और ये पाकिस्तान की मैं तो बदकिस्मती कहूँगी कि हमारे मुल्क के जो क्रिमिनल्स हैं, जो जितना बड़ा क्रिमिनल है वो उतनी ही बड़ी मसनद के ऊपर बैठा है। आप देखें, शहबाज शरीफ को देख लें आप, सबसे अहम वजारत इंटीरियर मिनिस्टर जो कि टेररिस्ट खुद है, दहशतगर्द है, कई जानों को लेने का इसके ऊपर शदीद किस्म के इल्ज़ामात हैं, वो चाहे मॉडल टाउन हो या आपने आबिद शेर अली के वालिद साहब की और उनकी ज़ुबान से सुना होगा कि फैसलाबाद में इन्होंने किस तरह से कत्ले आम कराया। तो एक क्रिमिनल शख्स, और फिर अफसोसनाक इनका जो पहलू देखने में आया जब खान साहब के ऊपर अटैक हुआ और जब वो नवीद की माशाल्लाह से वीडियो पे वीडियो ये मंजर आम पे लेके आ रहे थे, तो सबसे बेहुदा तारीख़ में जो लिखी जाएगी इनकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसको इन्होंने इंतहा पसंदी और मजहबी रंग देने की घिनौनी साजिश और कोशिश की। साजिश तो इन्होंने रचाई और उसको कवर देने के लिए जो जितना डर्टीएस्ट एंड अगलीस्ट वे यूज़ किया गया वो किसी से ढका छुपा नहीं है। तो ये उनका पुराना वतीरा है। लेकिन मैं इनको ये कहना चाहती हूँ कि पाकिस्तान के अवाम जिनको सेलेक्ट कर चुके हैं, इलेक्ट कर चुके हैं, वो है इमरान खान। और आप लोगों ने भी अगर इस मुल्क में रहना है तो ऐसी रवायात ना डालें कि फिर आपका रहना भी मुश्किल हो जाए और आपको भी फिर लंदन की सैर करते कराते फिर इटली और कहीं और जाके पनाह लेनी पड़े। मैडम, आम तैनाती जो है वो हो चुकी है, तो आज से 2 दिन पहले खान साहब ने सहाफ़ियों से मुलाकात में कह दिया था कि जिसको मर्ज़ी तैनात कर दें, मुझे मसला नहीं होगा, ना ही मैं कोर्ट में जाऊंगा और ना ही मैं इसकी को मुखालफत करूंगा, सदर असम्बली पे साइन कर देंगे। वो हो भी गया। तो क्या तहरीक इंसाफ को जनरल आसिम मुनीर के नाम पे कोई थोड़ा सा भी है शिकवा कि बस ठीक है? देखिए, खान साहब वो वाहिद पॉलिटिकल लीडर हैं जो लफाजी नहीं करते, झूठ नहीं बोलते। वक्त ने आज तक साबित किया है कि उन्होंने जो स्टेटमेंट दी उस पर वो कायम रहे, और ये उनका प्रिंसिपली जो उन्होंने डिसाइड किया हुआ था कि देखें, वो हर वक्त मेरिटोक्रेसी की बात करते हैं और वो इस चीज़ पे यकीन रखते हैं ईमान की हद तक कि पाकिस्तान के जो अहम इदारे हैं वहाँ पे
ایسی شخصیات نہیں ہونی چاہیے جو پرو فلاں پارٹی اور اینٹی فلاں پارٹی ہو. فلاں سے میں نے مراد لیا کوئی بھی، رائٹ. وہ ہونے چاہیے جو پوری قوم کو ایکسیپٹیبل ہو، جس کے اوپر پوری قوم کا اعتماد ہو، گورنمنٹ سائڈ کا بھی ہو، حزب اختلاف کا بھی ہو، رائٹ. اس کے بعد انہوں نے جو کہا، آپ دیکھ لیں کہ کیا ہمارے ایکشنز میں کوئی ذرا سا بھی، جو خان صاحب کی جتنی بھی ملاقاتیں تھیں، آپ تو ایک دن پہلے کی جو صحافیوں کی ملاقاتیں رپورٹ کر رہے، چونکہ ساری میٹنگز، میڈیا میٹنگ ساری میں کنڈکٹ کراتی ہوں، میں خود موجود ہوتی ہوں. گھنٹوں پہ مبنی ڈسکشنز ٹوٹل کل ملا کے ہوئی ہیں. جو میڈیا پرسنز ملے ہیں خان صاحب سے، ان کا پہلے دن سے یہ اسٹانس تھا جو ہمارے فیصلے میں آپ کو نظر آیا کہ دیکھیں پاکستان میں، اور میرا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کی بہتری کے لیے، ادارے کی بہتری کے لیے میرٹوکریسی کو ہی فالو کیا جانا چاہیے، جو کہ سینئر موسٹ دونوں ہمارے جو آرمی چیف صاحب اینڈ ان کے ساتھ جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف، تو اس سے بہتر چوائس اس لیے نہیں ہو سکتی کہ میرٹ میں وہ دونوں سینئر موسٹ ہیں. اور اتنی ہی ہماری پسند اور ناپسند ہونی چاہیے کہ جو سینئر موسٹ ہے وہ لگ جائے، آپ کو چاہے اچھا لگے یا برا. خان صاحب نے دیکھیں ہماری کوئی یہ شروعات ہے، ٹھیک ہے. اس وقت ہمارا دل سب کے لیے جو نئی پوزیشنز پہ آئے ہیں صاف ہے. کوئی یعنی کہ کسی قسم کا بھی انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں تو ہم خدا نخواستہ کیوں ایسی بات کریں، ٹھیک ہے. اور توقع پوری قوم کو یہ ہے کہ وہ ادارے کی ساکھ کو بھی بحال کریں گے. بہرحال بہت ڈیمیج ہوئی ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ادارے کو بہت نقصان پہنچا ہے، بالخصوص پچھلے 8 ماہ کی جو ایپیسوڈ تھی وہ نائٹ میئر ہے فار پاکستانی، سارے پاکستانیوں کے لیے. جو کچھ ہوا، نہ ادارہ یہ ڈیزرو کرتا تھا، نہ 22 کروڑ ملک یہ ڈیزرو کرتے تھے کہ دونوں کو آمنے سامنے کھڑے کرنے کی اتنی گھناؤنی سازش کی گئی. ایسے تو کوئی بدترین دشمن بھی نہیں کر سکتا. جو کچھ شخصیات نے اس میں رول ادا کیا کہ انہوں نے کوشش یہ پوری تھی، مجھے تو لگتا ہے کہ ادارہ اور عوام لڑ ہی پڑیں، اس طرح کے ایکشنز سامنے آئے. لیکن یہ تو میں خان صاحب کو کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں، اور پوری قوم ان کی شکر گزار ہونی چاہیے کہ ان 4 گولیاں کھانے کے بعد بھی انہوں نے عقل، صبر، تحمل اور پاکستانیت کا مظاہرہ کیا. انہوں نے پرووک کرنے والی کوئی سٹیٹمنٹس نہیں دی، شخصیات پہ بات کی، جو کہ ہمیں رائٹ ہے، میرے ملک آئین اور قانون دیتا ہے کہ اگر ہم پولیٹیکل لیڈرشپ میں سے کوئی اگر کسی کا کنڈکٹ خراب ہے تو اس کو ڈسکس کیا جانا چاہیے اس کی اصلاح کے لیے. تنقید کی تو کسی معاشرے میں بھی پابندی نہیں ہے، نہ آئین اور قانون میں ہے. لیکن اگر میڈیا میں آپ کا کوئی انٹرویو آپ اس طرح کا کر دیتے ہیں جو قابل اعتراض ہے، تو ہم آپ کو کہیں گے تو اس کا مطلب ہے پورے دنیا کے جو یوٹیوبرز ہیں ان کی توہین ہوگی ہے، یا پاکستانی یوٹیوبرز کی توہین ہوگی ہے. تو ایسا نہیں ہے، یہاں پہ ہمیں ہمارے ساتھ یہ کیا گیا. تو اس طرح کی روایت نہ ہو آگے. اور پاکستانیوں کے جو زخم ہیں ابھی تازہ ہیں، اللہ کرے کہ نئے آنے والے ان کے اوپر مرہم رکھے. ادارے کی کریڈیبلٹی کو مزید جو عوام کا اعتماد اس کو ٹھیس تو بہرحال پہنچی ہے، اس کو بحال کرنے کی ایفرٹ آئی ایم شیور بوتھ آف دیم آر پروفیشنلز، اور وہ کریں گے بحال. مجھے یہ بتائیے گا، بس آخری لاسٹ دنوں میں خبریں چل رہی تھی کہ جنرل فیض میر صاحب زمان پاک میں آگ میں خان صاحب سے ملے ہیں، تو اس میں کچھ صداقت ہے کہ صرف خبریں ہی؟ دیکھیں جی، اس کی صداقت اس میں اتنی سمجھے کہ اس چیز کی خان صاحب بھی گواہی دے سکتے، اور انہوں نے کہا ہے برملا کہ میں کسی سے بھی نہیں ملا. یہ بات انہوں نے میڈیا کے لوگوں نے کچھ سوال کیے تھے، کچھ اور شخصیات کے بارے میں بھی ان سے پوچھا گیا تھا. تو اس طرح کی کوئی ملاقات زمان پارک میں نہیں ہوئی اکارڈنگ ٹو خان صاحب. تو ہمیں خان صاحب کی بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ وہ غلط بیانی نہیں کرتے. آخری ایک سوال یہ ہے کہ جاوید ہاشمی صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کچھ دن پہلے کہ ملک میں سب سے زیادہ کرپٹ جو وہ جرنیل ہوتے ہیں، پھر بیوروکریسی، پھر سیاستدان. تو آپ اسے اتفاق کرتی ہیں اسٹیٹمنٹ؟ دیکھیں یہ اس کی ایکسپلینیشن تو جاوید ہاشمی صاحب دے سکتے ہیں زیادہ، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ ہمیں اسٹیٹمنٹس کمیونٹی کے بارے میں نہیں دینی چاہیے. میرا شدید اختلاف ہے کہ ایم پی ایس ہوتے ہیں کرپٹ. میں تو ایم پی ہوں، میں تو نہیں ہوں. منسٹرز کرپٹ ہوتے ہیں، میرے پاس پورٹ فولیو، میں کرپٹ نہیں ہوں. سارے جرنیل نہیں ہیں. نہ ہمیں یہ جرنیل پوری کمیونٹی کو یہ کہنا انتہائی نامناسب اور غلط بات ہے. لیکن اگر ہم فیکٹ فوکس کو دیکھیں تو اس سے ہم سب پہ واضح ہو گیا ہے کہ اس کا تردید یا کسی قسم کی انہوں نے سپیچ بڑی کی ایموشنل قسم کی، لیکن اس کی انہوں نے اس کے اوپر بھی وضاحت دے دیتے تو اچھا تھا.
کچھ شخصیات کچھ انڈیویجولز ہیں جو کہ ثابت ہوا، لیکن اس میں ساری کمیونٹی کو ایسے سب کو کہہ دینا یہ انتہائی نامناسب بات ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے، نام لے کے بات کرنی چاہیے، اور وہ اگر ثبوت ہو تو کرنی چاہیے. بہت شکریہ میڈم آپ کے وقت کا. تو ناظرین کرام ابھی کے لیے اتنا ہی، مزید آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. اللہ حافظ.